حمزہ شہباز کے ذاتی محافظوں کی جانب سے نیب اہلکاروں پر مبینہ تشدد کا یہ معاملہ سامنے آیا ہے۔ گرفتاریوں کی تیاریاں بھی جاری ہیں۔ پولیس اور اینٹی رائٹ فورس کے دستے 96H ماڈل ٹاؤن پہنچ گئے ہیں۔ نیب ٹیم اور مجسٹریٹ بھی پولیس کے ہمراہ ہیں۔ اے آر ایف کی اضافی نفری بھی آنسو گیس کے شیل اور دوسرے سامان کے ہمراہ موجود ہیں۔ اس وقت وہاں پر تازہ ترین کیا صورتحال ہے، مزید جانیں گے نمائندہ لاہور نیوز ارسلان حیدر سے۔ ارسلان، بتائیے گا، وہاں پر اینٹی رائٹ فورس بھی جمع کر لی گئی ہے، تمام تیاریاں گرفتاریاں کی جاری ہیں؟ ارسلان حیدر، بتائیے گا، اہلکاروں پر مبینہ تشدد کا معاملہ ہے اور گرفتاریوں کے لیے وہاں پر پہنچے ہیں؟ جی بالکل، مال ٹاؤن پولیس اسٹیشن میں نیب ٹیم کے ڈرائیور کی جانب کی مدعیت میں جو ہے وہ میاں حمزہ شہباز کے ذاتی گارڈ کے خلاف جو ہے وہ واقعے کا مقدمہ درج کر دیا گیا ہے، جس کے بعد پولیس کی بھاری نفری مال ٹاؤن پولیس کے ہمراہ یہاں پر جو ہے یہاں پر پہنچ چکی ہے۔ نیب کی ٹیم کی 3 گاڑیاں اس وقت یہاں پر موجود ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اینٹی رائٹ فورس کے اضافی دستے یہاں پر بلا لیے گئے ہیں، جن کے پاس ان کے تمام تر جو گیجٹس اینٹی رائٹ فورس کے وہ بھی موجود ہے، تاکہ کسی بھی قسم کی مزاحمت جو ہے وہ آج نہ ہو سکے۔ دیکھیں